सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, तो मेज़बान डार मोहम्मद रफी। नाज़रीन तो मालूम शिकार शख्स ना पनिस प्रोग्राम में सोन मुदा का मकसद हम तक का अहम इन्फॉर्मेशन बात नाज़रीन अजी सोन मेहमान जमात अली साहब हिंद कुछ तारुफ मोहताज की जमात अली साहब गांधरबल का खास शख्सियत और नाज़रीन का इनसे रूबरू इनसे ख्याल जानो इनसे सियासी की पर रफीक साहब आप शुक्र शुक्रिया। अल्लाह का सर आप इस सियासत में आए। सबसे पहले आप तो सियासत में नहीं थे और आपकी फैमिली से कोई भी सियासत में नहीं था, ये कैसा शौक हुआ? बुनियादी तौर मैं सही कहा आपने, सरकारी मुलाजिम था और मैं रिटायर हुआ एज चीफ अकाउंट्स अफसर और उसके बाद दोबारा मुझे अल्लाह मालिक ने मौका दिया नौकरी करने का। तो मैं हमायत प्रोजेक्ट में काम कर रहा था। मेरी 6 महीने के लिए अपॉइंटमेंट हुई थी, तो फिर वो अब तक चलती रही जब तक मैंने रिजाइन किया। वहाँ 6 साल तक चलता रहा मामला। तो सियासत में आने का जो आपने कहा, इसमें बड़ा मुख्तसर मैं बताऊंगा आपको कि सोशल वर्क करने का मुझे पहले ही शौक था। सोशल वर्क छोटे मोटे में करता रहता था अपने इलाके के गरीब लोगों के, और जहां जहां मेरी पोस्टिंग थी मैक्सिमम में सेक्रेटरीट में ही रहा, तो मैं लोगों की मदद करता रहा, रास्ता दिखाता रहा। बहुत सारे लड़कों को मैंने टाइप एंड शॉर्ट हैंड इंस्टीट्यूट भेजा, वहां जो उन्होंने सीखा, फिर वो बोर्ड के इम्तिहानों में बैठे, पास किया, नौकरी लगे। फिर 2002 में जब यहाँ पे पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सरकार आई, ये मैं आपसे सियासत नहीं कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल आपको सही बता रहा हूँ। तो 2002 में जब पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की यहाँ हुकूमत आई, तो उस हुकूमत में लोगों की, आम लोगों की बात जो है वो सुनवाई होने लगी। और खासकर जो दूर दराज के पिछड़े हुए इलाके थे, पसमंदा इलाके थे, उनकी डेवलपमेंट का तज़किरा होने लगा। तो 2002 तक मेरा जो गांव है, बेसिकली ये बैकवर्ड गांव है, चूंट परिवार। तो यहाँ पे सड़क, पानी वगैरह दूसरे तीसरे चीज जो थी वो बिल्कुल नहीं थी। तो फिर जब 2002 में ये हुकूमत आई, तो इन्होंने सुनवाई लोगों की शुरू हुई, तो वो हमें एक मौका मिला उस वक्त। हमने इस इलाके में बलीवाड़ में सड़क पहुंचा दी, चांथन में सड़क पहुंचा दी, वलीवाड़ के एंड पर सड़क पहुंचा दी, लालमर्ग मोनमर्ग के लिए प्रोजेक्ट सैंक्शन करवा लिया। हालांकि उसमें शेख अशफाक ने उस वक्त हमारा सपोर्ट किया, जो ये रोड हम लालमर्ग मोनमर्ग के लिए हमने सैंक्शन करवाई थी। स्कूल अपग्रेड हुए, 2-3 प्राइमरी स्कूल थे, आज अल्लाह का करम है यहाँ 2 हाई स्कूल हैं, दर्जन के करीब मिडिल स्कूल है। प्राइमरी स्कूल का मुझे पता नहीं, घर घर बिजली पहुंची, घर घर पानी पहुंचा, क्योंकि काजी मोहम्मद अफजल लोकल मिनिस्टर थे, तो वो भी हम जैसा मिडिल क्लास फैमिली से था। उसको जिंदगी, आम जिंदगी गुजर बसर करने का एक तजुर्बा था, इसलिए उसने उसी लेवल पर हुकूमत करी। तो अच्छा हुआ, हम लोग भी डेवलप हो गए, और लोगों की नजरों में जमात अली शाहीन एक एक सोशल वर्कर बन गया, और लोग अच्छी नजर से देखते रहे। इन द मीनवाइल जब पहाड़ी कम्युनिटी को एसटी बनाया गया, तो कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी रिजर्व हो गई थी। क्योंकि पिछले 70 साल से कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी पे एक ही खानदान है, आपको पता ही है। चाहे हुकूमत नेशनल कांग्रेस की हो, तो वो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, वो हर हर पार्टी के साथ होते हैं और हुकूमत करते आए हैं। तो मेरा भी सियासत में आने का या इलेक्शन लड़ने का कोई नहीं था मामला। जब ये सीट रिजर्व हुई, तो फिर कंगन के लोग ही मेरे पास आ गए। बहुत सारे दोस्त भी थे, बहुत सारे नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक अच्छा खासा ग्रुप, बाकी लोग, आम लोग मेरे पास आ गए कि आप हमारी चॉइस बन सकते हैं अगर आप कंगन से इलेक्शन लड़ें। तो फिर कुछ ऐसा ड्रामाई सर माहौल आपको बना। क्या लगा पीडीपी में, आपको क्या लगा? क्योंकि यहाँ पर नेशनल कॉन्फ्रेंस था, कांग्रेस था, बीजेपी था, बहुत सारी पार्टियां थी जिनका रुझान कश्मीर में काफी था, आपने ये पार्टी क्यों ज्वाइन की? रफीक साहब, बड़ा अच्छा सवाल पूछा आपने। जब एसटी हो गए हम लोग, कॉन्स्टिट्यूंसी रिजर्व हो गई, तो सभी पार्टियों ने मुझसे राब्ता किया। कांग्रेस वालों ने मुझसे राब्ता किया, बगैर आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस में मियाँ साहब और उनकी फैमिली है, तो लिहाजा वहाँ और किसी की गुंजाइश बनती नहीं है। तो बाकी सब पार्टियों ने एक्सेप्ट नेशनल कॉन्फ्रेंस, मुझसे राब्ता किया कि आप हमारा टिकट लो। सब पार्टियों ने। लेकिन चूंकि हर कोई अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी देखता है, तो जिला गांधरबल में सेकंड लार्जेस्ट पार्टी जो थी उस वक्त, फर्स्ट बड़ी पार्टी जो थी वो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी थी। और आज के इलेक्शन ने भी ये साबित कर दिया कि यहाँ सेकंड लार्जेस्ट पार्टी जो है वो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है। और जो पार्लियामेंट असेंबली इलेक्शन से पहले पार्लियामेंट इंतखाब हुए थे,
پارلیمنٹ انتخاب میں بھی یہاں دوسری بڑی پارٹی پیپلز ڈیموکریٹ پارٹی بن کے ابھری تھی. حالانکہ آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ کس طرح پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کو تراشا, کس طرح اس کی ٹہنیاں ختم کر لی, کس طرح اس کے لوگ اس سے الگ کیے گئے, کس طرح وہ کیسے پٹشوانا یہ لسل ہو تو لوگ تو لسل سے سر تیسا پتہ یہ جوائن کوئی پی ڈی پی تیسا پتہ یہ مز کیا حالات پی ڈی پی ساتھ ساری ختم گمت یہ لوگ پسند کران کہین تہ پہ کوئی رسک کیا نہ حظ مسئلہ یہ کہ اس پتہ مے یہ پن انداز کہ نیشنل کانفرنس ہیکہ لوکن یہ بیسک مطالبات اگر ثہ کامن ہند ذکر کرک بند سڑک یہ آب یہ تو پنچ سرپنچ کا کام ہے. جو بیسک کشمیر کے مداز ہیں مجھے پتہ تھا کہ یہ پی ڈی پی کے بغیر کوئی نہیں کر سکتا. تکیازِ تو وچھو پان شیخ محمد عبداللہ اس وزیر اعظم اور یہ ریاست کے سون یہ ملک ایک آزاد ملک تھا. تو اس نے آزاد ملک کو چھوڑ کے وزیر اعظم چھوڑ کے اس نے کیا کیا کہ ملک کو چھوڑ کے ریاست بنائی. پھر اس نے حصول اقتدار کے لیے وزیر اعظم کو چھوڑ کے وزیر اعلیٰ پر اتفاق کیا. پھر اس کے بیٹے نے گریٹر اٹانمی کا نام دے کر اس کو حصول اقتدار کیا تو کچھ نہیں کر پائے, وہ ڈسٹ بن میں گئی گریٹر اٹانمی. پھر انہوں نے عمر صاحب نے جو آج کے الیکشن کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے کہا کہ ہم 370 کسی بھی حال میں اور 35 سے واپس لائیں گے, اس کے لیے ہم جدوجہد کریں گے. باقی چیزیں میں نہیں آپ کے سامنے ڈسکس کرتا, اتنی نوکریاں دیں گے, اتنے وہ دیں گے, گیس سلنڈر دیں گے, گھر گھر ہم نوکریاں لگائیں گے, 1 لاکھ نوکری ہم چند دنوں میں دیں گے, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے. تو میں ان چیزوں کی طرف نہیں جاتا ہوں. تو لوگوں نے مینڈیٹ دیا ان کو, جو ان نے کہا تھا 370 ہم واپس لائیں گے, اس کے لیے جدوجہد کریں گے, اسی چیز پہ ان کو مینڈیٹ ملا. لیکن وہ انہوں نے پھر جس طرح پاسٹ میں 4-5 بڑی غلطیاں کر کے قوم کو دھوکہ دیا, وہ دھوکہ انہوں نے آج دوبارہ قوم کو دیا. 370 پر ووٹ لے کے, ایبسولوٹ میجارٹی لے کے, اور انہوں نے یو ٹرن لے لیا. تو مطالبوں پر یو ٹرن لے لیا تو 370 تو بڑی بات ہے. تو اس وجہ سے ان کو ووٹ ملے. اب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی پی کا ویژن, میں نے دیکھا, میں پونچھ میں تھا, میں نے دیکھا وہاں پہ ایک ہیومن رائٹس وائلیشن ہو گئی, اور اس ہیومن رائٹس وائلیشن میں ایس ٹی کمیونٹی کو وہ ہیومن رائٹ وائلیشن ہوئی, اور کوئی شخص وہاں سے نہیں بولا. اتنے لمبے قد کے لیڈر تھے وہاں پہ ایس ٹی کمیونٹی کے, تو کوئی نہیں بولا. اور ہماری قائد محبوبہ جی یہاں سے اور ان کی بیٹی التجا جی یہاں سے گئے, اور جب ان کو وہاں گھسیٹا گیا ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے, تو وہ خون کے قطرے ان کے ابھی بھی اس سڑک پر اور اس دیوار پر موجود ہیں. جب یہ اوپر ان کے گھر جانا چاہتی تھی تو انہوں نے ان کو نہیں جانے دیا. آئی واز فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی میں اس دن سپریم کورٹ ہی تھا, تو میں نے یہ چیز دیکھی. تو میں نے کہا کہ اگر زندگی میں مدد کرنی چاہیے یا مدد لینی چاہیے, یا اگر کوئی صحیح پارٹی ہے تو وہ یہ ہے. اور پھر ایک اور میں آپ کو تجزیہ دکھاتا ہوں این سی کا اور پی ڈی پی کا, یا باقی پارٹیوں کا اور پی ڈی پی کا. یہاں پہ 2 میجر پارٹیاں ہیں, نیشنل کانفرنس اور کانگریس. پی ڈی پی کے بغیر جو میں بات کرتا ہوں, تو آپ نے دیکھا کہ کانگریس اور نیشنل کانفرنس نے مل کے, فاروق صاحب نے خاص کر 87 میں جو ووٹ چوری کا گھوٹالہ کیا, اس ووٹ چوری کے گھوٹالے نے پورے براعظم ایشیا کو اپنی, وہ چیز بھی ہمارے ذہن میں تھی. اور مفتی صاحب کا 2002 کا الیکشن لڑ کے لوگوں کو سکول مانگا, کالج دیا, کالج مانگا, یونیورسٹی دی, مطالبات لوگوں کے سنے, اپائنٹمنٹیں ہوئی, ڈیولپمنٹ ہوئی, اور بڑے بڑے فیصلے ہوئے یونیورسٹیوں کے, کالجوں کے. مغل روڈ اتنا بڑا فیصلہ, شاہدرہ یونیورسٹی, اسلامیہ یونیورسٹی, اونتی پورہ. تو یہ جو ویژن تھا, اور میں چونکہ سیکریٹریٹ کا ملازم تھا, مجھے یہ پتہ تھا کہ میں نے بہت سارے چیف منسٹر دیکھے تھے, شیخ صاحب سے لے کے مفتی صاحب تک, پھر عمر صاحب تک, محبوبہ جی, مفتی صاحب. تو ہم نے وہاں خود اندازہ لگایا تھا, دماغ اتنا کام کرتا تھا کہ اگر یہاں پہ لوگوں کی ہمدرد کوئی پارٹی ہے, لوگوں کو مصیبت سے کوئی پارٹی باہر نکالنے والی ہے, کشمیریوں کو اگر کوئی مصیبت سے پارٹی باہر نکالنے والی ہے, وہ صرف پی ڈی پی ہے. اور وہ مفتی صاحب نے 2002 میں ثابت کر کے دیا تھا. اسی لیے میں انفلوئنس ہو گیا, پلس مجھے اپنی سیکیورٹی بھی چاہیے تھی. کیوں آندربل میں مطلب پی ڈی پی نے پارلیمنٹ الیکشن میں ایک اچھی پرفارمنس دکھائی تھی, اور ابھی اسمبلی الیکشن میں بھی 50,000 ووٹ ہم نے لیے اس سے, اور اپوزیشن نے قریب لیے وہی 60 اراؤنڈ عمر صاحب نے لیے اور الیکشن جیتے. تو اس لیے پی ڈی پی ہم نے بہتر سمجھا. جب محبوبہ جی نے یہاں پر یہ بی جے پی کے ساتھ علیحدہ کیا اور یہاں بی جے پی لایا,
کیا آپ کو نہیں لگتا اسے یہ غلط کیا یا محبوبہ جی نے وہ غلط فیصلہ کیا؟ محبوبہ جی کا جو فیصلہ تھا، جو آپ کا مطلب ہے کہ جو انہوں نے بی جے پی سے حکومت شیئر کی تھی، یہی پوچھنا چاہتے ہیں. ایز اے میٹر آف فیکٹ، کامن مین، لوگوں کو سچ بتانا چاہیے، لوگوں کو وہ مطلب جھوٹ نہیں بتانا چاہیے. مجھے یہ بتائیے، جموں سارے نے ووٹ دیا بی جے پی کو. اب جموں کا مینڈیٹ کس کو ملا؟ بی جے پی کو. کشمیر نے ووٹ دیا، اس کو 28 سیٹیں آئی پی ڈی پی کو. کشمیر نے مینڈیٹ کس کو دیا؟ پی ڈی پی کو نا. تو جب آپ کو ڈیولپمنٹ کرنی تھی اپنی ریاست کی، آپ کو ان کے مسائل حل کرنے تھے، آپ کو ان کے ہیلنگ ٹچ ان کا کرنا تھا، تو کیا وہ دلی کے بغیر ہو سکتا تھا؟ اور جب مفتی صاحب نے حکومت پکڑی، مفتی صاحب چیف منسٹر تھے یا محبوبہ مفتی چیف منسٹر تھی، کیا انہوں نے 370 کا نام لینے دیا؟ ان کو پتا تھا، مفتی صاحب ہندوستان کے ہوم منسٹر ہیں، ان کو پتا تھا کہ بی جے پی کے مینیفیسٹو میں ڈے ون سے ہے بابری مسجد اور 370 ڈے ون سے ان کے مینیفیسٹو میں ہے. اور وہ چیز اڑانے کے لیے مفتی صاحب کو پتا ہوگا کہ یہ انہوں نے اعلان کیا نا، اس کو وعدہ کیا تھا کہ ہم نہیں اڑا دیے گئے. جب مفتی صاحب کمانڈ میں تھے تو انہوں نے کیا کرنے دیا ایسا؟ انہوں نے تو 370 کی طرف دیکھنے نہیں دیا. یہ تو ان لوگوں کی ان کے بعد ہوا، جب عمر صاحب کی سرکار گئی اس کے بعد انہوں نے ایسا کیا 2019 میں. تب تو کسی کی سرکار بھی نہیں تھی. جب یہاں برہان کی وقت تھا، یہ حالات بہت ہی خراب. یہاں اس ٹائم یہاں پر 600 نوجوانوں کی آنکھیں چلے گئی، کافی نوجوان زمین کے اندر چلے گئے. تب محبوبہ جی کو کہا تھا کشمیر کے لوگوں نے آپ استعفیٰ دو اس کرسی سے، لیکن اس کو اس ٹائم کرسی سے زیادہ محبت تھا، اور یہاں پر اس نے کہا کہ آپ دودھ اور ٹافی لینے گئے تھے. اس نظر سے کیا دودھ اور ٹافی کا بڑا زبردست ہر گھر میں یہ چل رہا ہے. میری یہ بات بتائیے، آپ نے 47 میں کیا کیا، آپ نے 54 میں کیا کیا، آپ نے 75 اخوان یہاں پر محبوبہ جی مفتی صاحب یہاں پر لائے. آپ نے 75 میں کس طرح آپ نے اقدار سنبھالا. وہ اتنے بڑے بڑے جو گھوٹالے ہیں نیشنل کانفرنس کے، قوم کو دھوکہ دے کے، قوم کو بے وقوف بنانے کے، اقتدار پر قبضہ کرنے کے اتنے اتنے بڑے گھوٹالے جو ہیں وہ آپ کو یاد نہیں. تو مٹھائی والی بات کی اس نے، وہ چیف منسٹر تھی، تو اس وقت وہ تھوڑا کہتی تھی کہ لڑکوں نے اگر پتھر مارا تو صحیح کیا. نمبر 1. نمبر 2، کیا محبوبہ مفتی نہیں 12,000 اسٹون پیلٹرز کے وہ منسوخ کروائے وارنٹ؟ کتنے لوگوں کو جیل سے نکوالا، باہر سے کتنے قیدیوں کو منگوا کے فری کروایا، کتنے لوگوں سے پبلک سیفٹی ایکٹ ہٹائے؟ کیا مفتی صاحب نے وہ پہلے کس نے لگوایا؟ نیشنل کانفرنس نے. پوٹا تو نیشنل کانفرنس سارا یہ جو پوٹا اخوان سارا سب نیشنل کانفرنس کا دین. کہتے وہ نہیں کیسے مفتی صاحب 2002 میں آئے نا، تو 2002 تک تو فاروق عبداللہ تھے چیف منسٹر. پوٹا اور یہ سارا تو نیشنل کانفرنس میں لایا. اس قوم کو اگر کسی بڑی مصیبت میں ڈالا یا مستقبل میں یہ قوم کوئی مصیبت فیس کر رہی ہے، اٹ از اونلی بیکاز آف شیخ خاندان، شیخ فیملی اینڈ نیشنل کانفرنس. کیونکہ نیشنل کانفرنس کو یہی ایڈ کرتے ہیں نا، اور کسی کو سر اٹھانے تو دیتے نہیں ہیں. یہی 2-4 لوگ ہیں، یہی خاندان ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کیسے دینے بھی دیں گے. جب شیخ صاحب چیف منسٹر تھے، دوبارہ بنے 75 میں، اس کے بعد جب سسٹم چلا، شیخ صاحب چیف منسٹر، عمر صاحب پرائم، وہ کیا کہتے ہیں، پارلیمنٹ ممبر، مادر مہربان پارلیمنٹ ممبر، طارق عبداللہ منیجنگ ڈائریکٹر، محی الدین شاہ منسٹر فوڈ سپلائیز، گل شاہ پی ڈبلیو ڈی منسٹر. جتنے بھی رشتے دار تھے وہ سارے اکٹھے کر کے پھر جب ان سے اقتدار گیا، یہ تو پریشان ہو گئے. اسی لیے تو کل رات عمر صاحب، ایک بات بتاؤں میں پوچھوں، عمر صاحب نے کہا کہ میں اس میں نہیں لڑوں گا یو ٹی میں الیکشن، پھر لڑا، پھر اس کے بعد 370 لاؤں گا، لایا. پھر وہ جو پبلک کے لیے، پبلک کنزپشن کے لیے جو انہوں نے وعدے کیے، یو ٹرن لیا. رات شام کو عمر صاحب کا بیان آپ نے سنا، اب ہم اس یو ٹی کے یہ ہمیں کام نہیں کرنے دیتے، لیکن ہم پھر بھی گزارا کر لیں گے، ہم پھر بھی گزارا کر لیں گے. کہا یہ کل شام کو عمر صاحب کا ہی بیان. تو کل ایک بیان آیا ان کا کہ میرے ایڈوائزر کی تنخواہ ابھی تک نہیں ہے، میرا وہ آرڈر بھی اپروو نہیں کر رہے ہیں. ارے پھر تم اگر اتنا نہیں کر سکتے ہو، اپنے ایڈوائزر کو آرڈر نہیں نکال رہے ہو، گورنر صاحب سے اپروو نہیں کروا رہے ہو، تو then what you are doing on that chair؟ لوگوں کو کیوں بیوقوف بناتے ہو اپنی تنخواہ کے لیے؟ پھر دوسرا بیان انہیں کا آیا، چلو جی ٹھیک ہے، اگر یہ یو ٹی نہیں دیتے تو وہ کیا اسٹیٹ ہوڈ نہیں دیتے تو ہم اسی پر گزارا کر لیں گے. یہ دیکھو نا ہاؤس کی اقدار کی، ہاؤس کا لیول دیکھو آپ کیا. جب یہاں پر 370 یہاں پر ہمیں چھینا گیا، یہاں پر اسٹیٹ ہوم چھینا گیا، تب محبوبہ کو کہا، لوگوں نے کہا تھا آپ دھرنا دو، لیکن اس نے اس ٹائم دھرنا نہیں دیا. کیوں نہیں دیا؟ اس کے ایم پی جو تھے انہوں نے کپڑے پھاڑے اپنے پارلیمنٹ میں، انہوں نے اتنا چلایا پارلیمنٹ میں،
धरना दिया सिर्फ ये और आज सिर्फ ये बातें करते हैं कि हम ये 370 वापस लेंगे, लेकिन वो बात आगे नहीं पहुंचाई। जब आगे पहुंचाएगी ना, जब आप उसको दे दो ना स्टेट ये दे दो, प्लेटफॉर्म दे दो, जहाँ उसकी बात इफेक्ट हो जाए, तो देखो पहुंचाएगी या नहीं पहुंचाएगी। आप लोग कहते हो कि पीडीपी यहाँ पर ये लोगों की शान है कि लोगों के दिलों में काम किया है, डेवलपमेंट किया है काफी चीज, तो फिर यहाँ पर उसने क्यों कोई सीट हासिल नहीं की? बहुत अच्छा कहा आपने। जब 370 उड़ाया गया, 370 के बाद उसी के साथ ये पंथ से उड़ा, बड़े बड़े पोलिटिकल जुल्म हुए बड़े बड़े। उस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस, क्योंकि पीडीपी के जो भी बड़े बड़े कदावर मिनिस्टर वगैरह थे, तो उनको इन्होंने इस दरख्त की टहनियां काट दी, पीडीपी को इन्होंने मतलब तन्हाई में डाल दिया, कमजोरी में डाल दिया। वो लोग, इनके मिनिस्टर चले गए सारे। उसके बावजूद भी मैडम ने और उसके जो नजदीकी लोग रह चुके थे, उनने कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी 370 के हवाले से या 35 के हवाले से, या ये वापस लाने के लिए स्टेटहुड। उसके बाद लोगों ने एक मैंडेट दिया कि उमर साहब पर थोड़ा सा लोगों को भरोसा था, फारूक साहब पर नहीं, उमर साहब पे, कि इसने 370 की बात की, 370 में वापस लाऊंगा। और फिर जो वो 20 आइटम थे मरात के, वो मैं आप बार बार क्या गिनूं क्या थे, तो मेजर थिंग वाज आइटम नंबर 1 वाज तसानो वापस। तो लोगों ने एक मैंडेट दे दिया कि ये शख्स सच कहता है, ये लाएगा वापस। लेकिन वो भी वैसे ही निकले जैसे उनके फादर निकले, लोगों को धोखा दे दिया और यू टर्न ले लिया। वो तो 370 की बात ही नहीं करते अब। सर, लोगों का कहना है कि जमाल अली साहब एक नामी शख्सियत है, या ऐसे भी जो सोशल वर्क काम करता है, ऐसे लोगों की खदमत कर रहे हैं, लेकिन उसको आप सियासी की कुर्सी की लालच थी, आपने क्यों ऐसे? बिल्कुल मुझे लालच नहीं थी, न तब थी लालच, न अब है, न आइंदा होगा। एक ही कारण था, सच बोलूं मैं आपको, सच बोलूं ना, कि पिछले 70 सालों से जो लोग हुक्मरान थे मेरे इलाके के, हम पार्ट थे कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी के, बीच में से हम 2 इलेक्शन में पार्ट बने गांधरबल कॉन्स्टिट्यूंसी के। जब हम गांधरबल कॉन्स्टिट्यूंसी के पार्ट बने तो काजी अफजल आ गए, तो मरहूम ऑनरेबल काजी अफजल साहब मिनिस्टर बन गए। उनके दौर में लोगों ने सुख का सांस लिया और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज हुई, तब तक नहीं थी। फिर काजी साहब गए, फिर वही हाल हो गया, और बदकिस्मती से हमें फिर जोड़ दिया गया कंगन के साथ। और कंगन के जो मेरे मेहरबान हैं पिछले 70 साल से बरसर इक़्तिदार, वो साबित करके दे दें। क्या मेरे चूंट वाली वार्ड में कॉन्स्टिट्यूंसी को छोड़ो, एक बाथरूम भी उन्होंने बनाया, एक सड़क भी बनाई, एक प्राइमरी स्कूल कहीं बनाया। इन जनरल, या जनरल पब्लिक से आप पूछो, अब कॉन्स्टिट्यूंसी से पूछो कि व्हाट इज देयर कंट्रीब्यूशन। यहाँ पे 70 साल में आप हुक्मरान हैं, तो कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी तो जम्मू कश्मीर की सबसे एडवांस कॉन्स्टिट्यूंसी होनी चाहिए। और मैंने देखा कि जम्मू और कश्मीर में अगर सबसे कोई पसमानदा, गरीब और बेबस और बेकस कॉन्स्टिट्यूंसी है, यहाँ किसी की कोई नहीं सुनता है, दैट इज कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी। और एक और चीज मैं कहूँ आपको रफीक साहब, वो ये है कि कुत्ता भी अपने लिए जीता है। कहीं से हड्डी उठाई, किसी दरवाजे पर बैठ के उस हड्डी को चबा के अपना वक्त पास कर लेता है। तो जिंदगी वो है कि वो दूसरों के लिए जो जिए। और मैंने फैसला लिया सिर्फ कंगन कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों की खिदमत करने का, और लोगों की खिदमत करने का, बेबस और बेकस लोगों की खिदमत करने का, जो मैं कर रहा हूँ। और यही मुद्दा बना मेरा इलेक्शन लड़ने का। पिछली बार यहाँ पे डिप्टी सीएम साहब यहाँ पे आए थे, सुरेंद्र चौधरी साहब, उसने कहा कि पीडीपी ने यहाँ पे कुछ नहीं की, कोई डेवलपमेंट नहीं की। उस हवाले से क्या नजर? मैंने डिप्टी चीफ मिनिस्टर सैंदर साहब के बयान का पूरा जवाब दिया है। आई विल सेंड यू दैट लिंक, वो आप खुद सुन लेंगे कि मैंने क्या बोला। तो सैंदर साहब जो है वो खुद पीडीपी की पैदावार है, आपको पता है। उसको सियासी अपलिफ्टमेंट या सियासी प्लेटफॉर्म पीडीपी में मिला, वो पीडीपी का आदमी है बेसिकली, समझे। अब एक सियासी ऐसा झोंका आया जिसमें वो एनसी में फिट हो गए और नायब वजीर आला बन गए। तो सुरेंद्र चौधरी साहब से मैं वो लिंक भेजूंगा, वो आप देखना प्लीज। सुरेंद्र चौधरी साहब से ही मैं पूछना चाहता हूँ कि उसके इलाके में, उसके तिजोरी में शाहदरा यूनिवर्सिटी बनी, जहां पूरे बराज़ एशिया के लोग आके पढ़ते हैं। मुगल रोड बना उसके इलाके में, और कितनी चीजें, कितने कॉलेज, कितने हॉस्पिटल उसके इलाके में बने, ये सिर्फ पीडीपी का देन था। तब सुरेंद्र जी पीडीपी का ही ढंडोरा पीटते थे। आज वो पीडीपी में नहीं है, वो कह रहे हैं आज पीडीपी में कुछ नहीं किया। अगर पीडीपी ने कुछ नहीं किया तो ही इज रेस्पॉन्सिबल, बिकॉज ही वाज लेजिस्लेचर एट दैट टाइम। तो ऐसी बात नहीं है, वो उनका, उसका मैंने जवाब दे दिया। आई विल सेंड यू दैट। टाइम बहुत ही कम है, लोगों के लिए क्या मैसेज, खास गांधरबल अवाम जो है उनके लिए क्या मैसेज है? मैं गांधरबल वाले लोगों को यही गुजारिश करूंगा
کہ وہ سیاسی حوالے سے انسان کی شناخت کریں، پاسٹ کا تجربہ دیکھیں. جن لوگوں نے جو لوگ پاسٹ میں سیاست میں رہے ہیں، جنہوں نے لمبی لمبی سیاستیں کی ہیں، لمبی لمبی منسٹریاں کی ہیں، اور کچھ نئے چہرے فیلڈ میں آئے ہیں، وہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے نمائندے کو پرکھیں، اور جو بندہ صحیح ان کی خدمت کر سکے، ان کے معاملات دیکھ سکے، ان کے دکھ سکھ کو شریک بن سکے، اس کو اپنا نمائندہ بنائے. سر آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا، شکریہ. ناظرین تھے ہمارے ساتھ سید جمال علی صاحب، جو PDP کے سینئر لیڈر ہے، انہوں نے اپنا کچھ خیالات اظہار کیے. ناظرین جی اجازت، میں آپ کا میزبان ڈار محمد رفیق، خدا حافظ.